बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको शो में खुश आमदीद कहता हूँ। सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। इमरान खान ने कौमी असम्बली में वापसी का फैसला कर लिया, मगर इससे अहदाफ क्या हासिल होंगे इस पर तफसील से हम बात करेंगे। और फिर क्या परवेज़ इलाही इस्टेब्लिशमेंट की हमायत से तहरीक इंसाफ में शामिल हो रही है? अगर ऐसा है तो उनकी शमूलियत तहरीक इंसाफ को क्या फ़ायदा या नुकसान देगी, इसका भी जायज़ा लेंगे। और फिर चौधरी शुजात हुसैन ने परवेज़ इलाही की काफ लीग की रुकनियत मुअत्तल करके शोकाज नोटिस जारी कर दिया। क्या अब परवेज़ इलाही अपनी पार्टी तहरीक इंसाफ में जम कर सकेंगे? और फिर क्या परवेज़ इलाही इस्टेब्लिशमेंट की जुबान बोलेंगे या जुबान उनकी हमेशा के लिए बंद हो जाएगी? क्या तहरीक इंसाफ वज़ीर-ए-आज़म को इत्तेमाद का वोट लेने से नाकाम बना सकेगी? कौमी असम्बली के अदाद शुमार क्या कहते हैं? और फिर अप्रैल में आम इंतखाबात का इमरान खान का दावा, हकाइक क्या हैं, इस पर भी रोशनी डालेंगे। और क्या ये दुरुस्त इत्तला है कि एस्टेब्लिशमेंट अभी तक इमरान खान के खिलाफ पुरानी डगर पर चल रही है? और फिर व्यूअर्स, सबसे अहम, नवाज शरीफ और अल्ताफ हुसैन की सियासत में क्या कदर मुश्तरक है, इस पर भी तफसील से हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले आपको बताएं कि आज के इस प्रोग्राम में कुछ सवालात का जवाब तलाश करेंगे, क्योंकि जो खबरें ज़मान पाक से आ रही हैं वो शहबाज शरीफ के लिए कुछ अच्छी नहीं है। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ने आज अहम ऐलान और अहम फैसले कर लिए। इमरान खान का हर फैसला पीडीएम पर तलवार की तरह वार कर रहा है। कप्तान ने कौमी असम्बली के हवाले से बड़े प्लान का ऐलान कर दिया है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की नींदें हराम होने वाली हैं। कौमी असम्बली में वापस जाकर दो काम करेंगे, एक तो शहबाज शरीफ की हुकूमत गिराएंगे और दूसरा वफाक में निगरान सेटअप की मुशावरत में शामिल होंगे। और खान साहब ने यह भी एक इंतहाई अहम खबर जो हमारी अपनी थी, इसकी तस्दीक की है कि नून लीग के अरकान असम्बली तहरीक इंसाफ में शामिल होने के लिए मुसलसल राब्ते में है। हम पहले उनका टेस्ट लेंगे, फिर उसकी शमूलियत के बारे में अहम फैसला करेंगे। इमरान खान ने एक बार फिर खदशा जाहिर किया है कि बाजवा डॉक्ट्रिन में कोई ख़ास कमी नहीं आई, अभी तक उनकी पॉलिसी चल रही है। खान साहब ने यह भी खबर दी है कि काफ लीग तहरीक इंसाफ में जम होने जा रही है और काफ लीग का मुस्तकबिल तहरीक इंसाफ के साथ है। ये बल्ले के निशान पर लड़ेंगे तो जीतेंगे, क्योंकि अब इत्तहादियों वाला काम हमने नहीं करना। और ये भी खबर दे दी है कि अब हालात बता रहे हैं कि अप्रैल में इलेक्शन जो हैं वो होने जा रहे हैं। इमरान खान का पहला ऐलान ये है कि हम कौमी असम्बली में वापस जा रहे हैं। इस ऐलान को सुनने के बाद जो सवाल हम सब के जहनों में आता है कि इमरान खान ने तकरीबन 1 साल इस असम्बली से बाहर गुजार दिया, और उसकी बुनियादी वजह यह थी, असूली मौक़िफ़ था कि मुल्क के अंदर पीडीएम के टोले को बाहर से कुछ कुव्वतों ने मुसल्लत किया है। रजीम चेंज हुई, मुल्क के अंदर हैंडलर्स मौजूद थे, और ये पाकिस्तान की एक जेन्युइन पार्लियामेंट नहीं है, बल्कि एक जाली मैंडेट है जो पाकिस्तान में मुसल्लत किया गया है। और फिर जब खान साहब हुकूमत के अंदर थे 3.5 साल का करीब, उस सब भी इमरान खान का ये मौक़िफ़ था कि मैं चोरों और डाकुओं के साथ बैठकर कोई हिकमत अमली तय नहीं करूँगा, और इनकी जो चोरी के किस्से हैं, जो डाके डाले गए, वो अब पूरी दुनिया को मालूम है। और पूरी दुनिया में ये मशहूरी इसलिए हुए कि इन्हें जब इनके ऊपर फ़र्द जुर्म आयद होनी होती है, एहतसाब का अमल आगे बढ़ना होता है, तो फिर कोई जनरल बाजवा आकर इन तमाम लोगों को रेस्क्यू कर देता है। तो व्यूअर्स, ये वो सूरत हाल है जिसमें खान साहब अब दोबारा ऐलान करते हैं कि हम पार्लियामेंट में यानी कौमी असम्बली में जा रहे हैं। एक सवाल और भी हमारे जहन में आता है, ये पहले मैं खाका आपके सामने रख दूं, फिर इसका जवाब भी आपके सामने हम पेश करेंगे कि इमरान खान इस वक्त क्या सोच रहे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से क्या हिकमत अमली अपनाई जा रही है। क्योंकि एक लफ्ज़ जो उन्होंने कहा कि बाजवा डॉक्ट्रिन आज भी हमें एक्टिव नज़र आ रही है, इसका असम्बली वापस जाने से क्या ताल्लुक है। व्यूअर्स, फिर जो सबसे अहम बात ये थी कि इमरान खान साहब ने जो इस्तीफ़ों का मामला है, तहरीक इंसाफ कहती रही कि जनाब जो इस्तीफ़े हैं हमने कासिम सूरी को पेश कर दिए थे, और अब इस्तीफ़े उनको तस्लीम ना करना ये गैर आइनी, गैर कानूनी है। फिर उसके बाद एक और मूव होती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, और मूव ये थी, कमेटीज़ बनाई गई, शाह महमूद कुरैशी हैं, परवेज़ खटक साहब हैं, असद उमर साहब हैं, कि हम जाकर राजा परवेज़ अशरफ स्पीकर कौमी असम्बली को मिलेंगे कि भाई हमारे इस्तीफ़े कबूल करो। अच्छा, अगर पहले इस्तीफ़े कबूल हो गए थे तो बाद में जाने की क्या ज़रूरत महसूस हुई? और अब फिर इसके बाद खान साहब ने जो इंतखाबात हैं उसमें भी शिरकत की है 9 सीटों के ऊपर, और उसके ऊपर जो नताइज आए वो भी कौम के सामने हैं। यानी असम्बली तहलील, असम्बली से बाहर आ गए, असम्बली को हम नहीं मानते, और फिर इस्तीफ़े। अब सबसे जो अहम सवाल है कि इन तमाम बातों के बावजूद खान साहब असम्बली में क्यों जा रहे हैं। पहली चीज़,
ہم نے بہت پہلے یہ بات کہی تھی اور خان صاحب کے اس اعلان کو کم از کم میں نے یہ ضرور کہا تھا کہ آپ نے جو جنگ لڑنی ہے نا وہ آپ کو میدان میں رہ کر لڑنی پڑے گی. آپ میدان میں رہیں گے، راستہ روکیں گے اور آپ کو اس پارلیمنٹ سے باہر نہیں آنا چاہیے، کیونکہ سڑکوں پر ہمیں اچھے کراؤڈ تو نظر آئیں گے، ہمیں عوام کا جمع غفیر تو نظر آئے گا، لیکن کیا آپ اس طاقت کو کنورٹ کر پائیں گے ان فیصلوں کی شکل میں جو آپ چاہتے تھے، یعنی ملک کے اندر عام انتخابات ہوں. اب ہم نے پنجاب کے اندر دیکھ لیا حکومتیں آپ کی، اور آپ کو بڑی ذہانت کے ساتھ آگے چلنا پڑا، تب جا کر آپ کو یہ مقام حاصل ہوا کہ آپ اب پنجاب کے اندر الیکشن کروانے جا رہے ہیں. پھر دوسری طرف کیا ہوا، کے پی حکومت آپ کی اپنی ہے، آپ اسے بھی قربان کرنے جا رہے ہیں. یعنی یہاں پر مشکلات تو ہیں، لیکن اس کے باوجود آپ کو ایک لمبا پروسیجر جو ہے وہ اختیار کر کے ان اسمبلیوں کو تحلیل کرنا پڑا. اور اتنے لمبے پروسیس کو اڈاپٹ کرنے کے بعد جہاں پر آپ نے 2 اسمبلیاں قربان کر دی، وہاں پر جو ایک مطالبہ ہے عام انتخابات کا، وہ ابھی بھی ہمیں پورا ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. پریشر ضرور بلٹ اپ ہوا پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے، اور گیم جو ہے وہ پوری کی پوری عمران خان کے ہاتھ میں ہے. لیکن اس کے باوجود دوسری طرف سے آصف علی زرداری، فضل الرحمان، شہباز شریف کو مناتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور رابطے بڑے تیز ہو گئے ہیں کہ آپ نے فکر نہیں کرنی، آپ کو کوئی نیند کی گولیاں جو نہیں کھانی پڑیں گی، آپ کی راتوں کی نیندیں بھی حرام نہیں ہوں گی، اور ہم اعتماد کا ووٹ اگر لینے کے لیے صدر پاکستان عارف علوی صاحب کہتے ہیں تو ہم اس میں کامیاب ہو جائیں گے. ویورز، معاملہ یہاں پر یہ ہے کہ توڑ کیا ہے عمران خان کے پاس ان تمام اسمبلیوں کو قربان کرنے کے باوجود. جو عوام کی طاقت تھی، سڑکوں پہ موجود تھی، وہ اس فیصلے کو کنورٹ نہیں کر سکی. اب خان صاحب نے توڑ یہ نکالا ہے کہ وہ قومی اسمبلی جہاں پر راجہ جو ریاض صاحب اپوزیشن لیڈر بیٹھے ہوئے ہیں، اب ان کا راستہ روکا جا سکے. کیونکہ اگر وفاق کے اندر کل کو کیئر ٹیکر گورنمنٹ بننی ہے تو راجہ ریاض ان کے گھر کا بندہ ہے، یعنی گھر کا اپنا پالا ہوا ہے، بنایا ہوا ہے، سنوارا ہوا ہے، بٹھایا ہوا ہے، اس سے اسی قسم کے فیصلے کروائے جائیں گے جس طرح کے یہ لوگ چاہتے ہیں. کل کو اگر حکومت توڑ دی جاتی ہے، اسمبلیاں تحلیل کر دی جاتی ہیں، یا پھر یہ اسمبلی اپنا وقت پورا کرتی ہے، تو پھر راجہ ریاض صاحب سے مشاورت کی جائے گی. چونکہ پنجاب کے اندر آپ نے دیکھ لیا، یہ بھی ایک انتہائی اہم معاملہ ہے کہ جہاں پر جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ آنا ہے، اگر دونوں پارٹیز کسی نتیجے پر نہیں پہنچتی تو پھر بول جو ہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے کورٹ میں ہوگی. اور خان صاحب نے اس کا توڑ یہ نکالا کہ ہم قومی اسمبلی میں واپس جائیں گے جہاں پر راجہ ریاض صاحب کی منمانی نہیں ہوگی. گو کہ جو راجہ پرویز اشرف صاحب ہیں، راجہ رینٹل کے نام سے مشہور ہیں، جن کے پاس اس وقت اسمبلی کا پورا کنٹرول ہے، انہیں چاہیے تو یہ تھا کہ وہ تمام استعفے جو قاسم سوری صاحب نے جن کو ایکسیپٹ کر لیا تھا، آپ بھی آ کر کہتے کہ جناب استعفے تو دے دیے گئے، اب ہمارے پاس کوئی جواز نہیں بنتا، لہٰذا یا تو ان تمام نشستوں کے اوپر الیکشن کروایا جائے یا پھر اب یہ اسمبلی آگے نہیں چل سکتی. انہوں نے کیا کیا، ڈیلنگ ٹیکٹکس استعمال کرتے ہوئے آج آپ کو جو نون لیگ کے پیارے راج دلارے اور آنکھوں کے تارے صحافی ہیں وہ یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ جناب جہاں تک قاسم سوری کے استعفوں کا تعلق تھا، جسے خان صاحب کہتے ہیں کہ وہ غیر آئینی کام ہے کہ آپ نے اس کو تسلیم نہیں کیا، پھر آپ کیوں پیش ہو رہے ہیں دوبارہ راجہ پرویز اشرف صاحب کے سامنے دوبارہ ان استعفوں کی کنفرمیشن کے لیے، اور پھر اگر استعفے ہو گئے ہیں تو پھر کیوں اسمبلی میں واپس جا رہے ہیں. ارے بھائی، یہ ڈیلنگ ٹیکٹکس تھی جو اس حکومت نے کھیلی. چونکہ اگر قاسم سوری صاحب کے استعفوں کو اس وقت مان لیا جاتا تو جسٹ امیجن 150 کے قریب جو اراکین قومی اسمبلی تھے وہ اسمبلی کے اندر موجود نہیں، نشستیں خالی ہوگی، اور پھر کس طرح یہ حکومت چل سکتی تھی. آئین اور قانون یقیناً اتنی بڑی اسمبلی کے استعفوں کے بعد اجازت ہی نہیں دیتا کہ اس اسمبلی کو کنٹینیو کیا جاتا. انہوں نے تو اپنے 9 سے 10 ماہ گزارے تاکہ جسٹیفیکیشن مل سکے، اور ان کے استعفے انہوں نے لٹکا کے ہوا میں رکھے. تو یہ ایک توڑ تھا. اگر آپ نے سیاست کرنی ہے تو پھر خان صاحب بھی آپ کے ساتھ سیاست کی زبان، سیاست سے ہی اس کا جو ہے وہ جواب دیں گے، اور اسی لیے یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ قومی اسمبلی میں جائیں، راستہ روکیں ان تمام طاقتوں کا جو آج بھی باجوہ ڈاکٹرن کی شکل میں موجود ہیں. میں نے آپ کو یہ بھی بتایا کہ یہ جو آپ کو عام الیکشن نہیں مل سکے نا، اس کی ایک اور بھی وجہ ہے، باجوہ ڈاکٹرن جو خان صاحب کے راستے میں رکاوٹیں ڈالتی رہی ہے. آج ملک کے اندر جو جنرل الیکشنز نہیں ہو رہے نا، وہ سہارے تھے جو شہباز شریف کے لیفٹ رائٹ کھڑے تھے، آج وہ سہارے کھسک تو رہے ہیں. اور خان صاحب نے اس کے باوجود، مشکل حالات کے باوجود، جب دوسری طرف سے آپ کو ممکنہ نتائج نہیں مل رہے، آپ نے اپنا خود ایک توڑ نکال لیا ہے کہ ٹھیک ہے، آپ اگر اسٹیبلشمنٹ
اس طرف نہیں آتی کہ ملک کے اندر انتخابات کروانے ہیں جو اس وقت طاقت کا ایک سینٹر ہیں، تو ہم پھر اسمبلی میں واپس جائیں گے اور اپنا جمہوری حق استعمال کرتے ہوئے ان تمام طاقتوں کا ہاتھ جو ہے وہ روکیں گے۔ ویورز، آپ کو یہ بھی بتائیں کہ لاہور میں ایک انتہائی اہم بیٹھک ہوئی ہے پرویز الہی کی صدارت میں، کاف لیگ کے لوگ اس میں شامل تھے، اور سوال یہ تھا کہ آئندہ انتخاب بلے کے نشان پر لڑنا ہے یا پھر ہم نے ٹریکٹر کے نشان پر ہی انتخابات میں جانا ہے۔ چونکہ ٹریکٹر کے نشان کا مطلب یہ ہے کہ چودھری شجاعت صاحب کے پاس تمام پارٹی کا کنٹرول ہوگا، اور پھر پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ پارٹی میں ان کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی۔ اس کا ایک عملی نمونہ ہم نے دیکھ بھی لیا، چونکہ وہاں سے شو کاز نوٹس جاری کر دیا گیا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے کچھ عرصہ پہلے یہ بات کہی تھی، اور ہماری خبر کی آج پھر تصدیق ہوئی ہے۔ جب یہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی بات کر رہے تھے نا، تو پرویز الہی صاحب کو اور مونس کو جو پیغام دیا گیا، مونس الہی ملنے گئے تھے اور خان صاحب نے انہیں یہ کہا تھا کہ جا کر پہلے آپ اپنے گھر کو ٹھیک کریں، چونکہ یہاں پر تو پارلیمانی پارٹی کا معاملہ ہے، کاف لیگ ہمارے ساتھ کھڑی ہے، بالکل ٹھیک ہے، لیکن جب آئندہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا معاملہ آئے گا تو وہاں پر جو اختیار ہے اور جو مرضی ہے وہ چودھری شجاعت صاحب کی چلے گی، تو لہٰذا جا کر پہلے اس کو ٹھیک کریں۔ آج وہی معاملہ سامنے آ گیا کہ پرویز الہی صاحب جو خبریں رپورٹ کر رہے ہیں، بتا رہے ہیں کہ ہم بلے کے نشان پر جائیں گے، تو پھر کیا ہوا، چودھری شجاعت صاحب کو نا تھوڑا سا جوش آ گیا اور انہوں نے ایک شو کاز نوٹس جاری کر دیا اور ان کی جو رکنیت ہے اسے بھی معطل کر دیا۔ 7 دن کے اندر انہوں نے جواب مانگ لیا کہ بتایا جائے کہ آپ یہ بغاوت کیوں کر رہے ہیں اور کیوں ایک نئی پارٹی بنانے کی بات کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، اگر آپ نے پارٹی بنانی ہے تو الگ ہوں، رکنیت ختم کریں اور جا کر جو کرنا ہے آپ کریں۔ تو اس لیے اب آپشنز پرویز الہی صاحب کے پاس کیا ہیں کہ وہ بلے کے نشان پر الیکشن لڑیں گے یا پھر دوسری طرف جو ٹریکٹر کا نشان ہے اسی سے کنٹینیو کریں گے۔ نئی پارٹی جو ہے وہ بن نہیں سکتی، اور اتنی جلدی لوگوں کے درمیان جا کر ایک نئی پارٹی کی تشہیر کرنا اور رجسٹر کروانا شاید یہ اتنا آسان بھی نہیں ہوگا، اور میرا خیال ہے کہ الیکشن سے پہلے 90 روز پہلے آپ ایسا غالباً کر بھی نہیں سکتے۔ اور پرویز الہی کے بارے میں جو سوالات جنم لے رہے ہیں اس میں سب سے اہم سوال یہ ہے کہ کیا پرویز الہی وہی بیانیہ اختیار کریں گے جو پاکستان تحریک انصاف کا ہے اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں، اور خان صاحب جس طرح کی جنرل باجوہ کے بارے میں باتیں کرتے ہیں تو اس کی پوزیشن کیا ہوگی؟ کیونکہ اس سے پہلے کہہ چکے ہیں کہ مجھے ساتھ بٹھا کر دیکھیں انہوں نے جنرل باجوہ کے بارے میں کتنی غلط باتیں کہی، اسے ہم قبول نہیں کریں گے۔ پھر کیا عمران خان کے اتحادی ہونے کے باوجود پرویز الہی اور مونس الہی جنرل باجوہ کا دفاع جو کرتے رہے ہیں، کیا وہ دفاع کریں گے؟ اور پھر تحریک انصاف کو اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بولنے کی جو نصیحت بھی کرتے رہے، کیا یہ بھی جاری رہے گی؟ کیونکہ اب معاملہ ایسا نہیں ہوگا، جب آپ شامل ہو جائیں گے نا پھر آپ پارٹی ڈسپلن میں آ جائیں گے۔ شاہ محمود قریشی یا اسد عمر کی کیا مجال کہ وہ عمران خان کے خلاف جا کر بات کریں؟ اب آپ کو اسٹیبلشمنٹ کے قریب ہونے کا دعویٰ کرنے والی اور اسٹیبلشمنٹ کا اپنا مائی باپ سمجھنے والے پرویز الہی کیا اسٹیبلشمنٹ کی اجازت سے پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہو رہے ہیں؟ یہ بہت ہی امپورٹنٹ سوال ہے، کیونکہ اس سے پہلے جب اسمبلی تحلیل کا یا اعتماد کے ووٹ کی بات آئی تھی تو آپ کو یاد ہوگا یہ پنڈی گئے تھے جہاز پکڑ کر۔ اور پھر یہ بھی انتہائی اہم سوال ہے، اور کیا ہم یہ اس کو اس طرح سمجھیں کہ کاف لیگ کا چودھری شجاعت حسین والا دھڑا اسٹیبلشمنٹ کے کوٹے میں پی ڈی ایم کے ساتھ ہے، اور دوسری طرف چودھری پرویز الہی والا دھڑا اسٹیبلشمنٹ کے کوٹے میں عمران خان کے ساتھ اٹیچ کروا دیا گیا ہے، یعنی جاؤ عمران کو جوائن کرو، پھر کل کو دیکھیں کہ ہم نے تم سے کیا کام لینا ہے۔ کیا کپتان نے یہ یقین کر لیا ہے کہ اگر اس کے ٹکٹ سے پرویز الہی اور مونس الہی گروپ پنجاب میں 10 سے 15 نشستیں اور قومی اسمبلی میں 6 سے 7 نشستیں جیت کر اسٹیبلشمنٹ کے اشارے پر کپتان کی حکومت کو بلیک میل نہیں کریں گے؟ یہ بھی ایک انتہائی اہم سوال ہے، کیا اس پہ فل سٹاپ لگ جائے گا؟ ویورز، ان سوالات کا جواب عمران خان کے لیے تلاش کرنا اس لیے بھی ضروری ہے کہ عمران خان آج ہی یہ بات دہرا چکے ہیں کہ ابھی تک اسٹیبلشمنٹ میں جنرل باجوہ ڈاکٹرن کام کر رہی ہے، تو پھر یہ لوگ بھی تو جنرل باجوہ کے کو ڈیفینڈ کرنے والے ہی ہیں نا۔ اور پھر عمران خان کو اس بات کی بھی تسلی کرنی ہوگی کہ پرویز الہی گروپ جتنی نشستیں مانگ رہے ہیں تحریک انصاف کے جن لوگوں کا حق مارا جائے گا، کیا وہ اور ان کے مزید ساتھی تحریک انصاف سے باغی تو نہیں ہو جائیں گے؟ یہ بھی ایک بہت بڑا مسئلہ بن جاتا ہے۔ آپ کو یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ جن علاقوں میں پاکستان مسلم لیگ کاف جیتی 2018 کے انتخابات کے اندر، وہاں پر پاکستان تحریک انصاف کا نمبر کیا تھا، کیونکہ ایک فارمولہ طے کر لیا گیا کہ جو دوسرے نمبر پر اگر مارجن کم ہے تو ہم دوبارہ ان لوگوں کو ٹکٹس دیں گے، اور اگر
पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के मुकाबले में पीटीआई का उम्मीदवार इन नशिस्तों के ऊपर, जिसका जायज़ा इंशाल्लाह मैं आने वाले दिनों में आपके सामने रखूंगा, अगर दूसरे नंबर पर था और वो आज भी वो ये कहता है कि हमें जो इंतखाब में हिस्सा लेने के लिए टिकट दिया जाए, तो फिर उनके साथ क्या सलूक किया जाएगा और ये जो 7-8 नशिस्तें हैं ये कहाँ पर स्टैंड करती हैं, ये बहुत ही अहम सवाल है। व्यूअर्स, आपको ये भी बताएं कि इमरान खान के कौमी असम्बली में वापस जाने और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को एतमाद का वोट लेने के इम्तिहान में डालने के ऐलान के बाद पीडीएम ख़ास तौर पर मुस्लिम लीग नून के महाज पर आपको एक बिजलियाँ गिरती हुई नजर आएंगी और इस वक्त क़यामत बरपा है। वज़ीर-ए-आज़म ने कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट से अरकान असम्बली की तादाद और फहरिस्त तलब कर ली है ताकि अंदाज़ा लगाया जा सके कौन कहाँ पर है, और दूसरी जानिब स्पीकर से मशवरा तलब कर लिया है कि तहरीक इंसाफ के जिन अरकान के इस्तीफ़े कबूल नहीं किए जा रहे उन्हें असम्बली से फारिग करने के ऑप्शन का भी जायज़ा लिया जाए। और फिर इस हवाले से आपको ये भी बताएं कि मॉडल टाउन लाहौर में भी शहबाज शरीफ साहब की सदारत में इजलास जो हैं वो चलते रहे, जिसमें इमरान खान की धमकियों का बाकायदा तौर पर जायज़ा लिया गया और ऑप्शंस देखे गए कि उनके पास इस वक्त ऑप्शंस क्या मौजूद हैं। मरीम नवाज़ की वतन वापसी का फ़ैसला भी कर लिया गया है और 22 जनवरी को कहा यह जा रहा है कि शायद मरीम नवाज़ पाकिस्तान वापस चली जाएंगी, और फिर हमजा शहबाज के हवाले से भी कोई हिकमत अमली जो है वो तय की जा रही है। अब जो राब्ते हो रहे हैं, आप जो मर्ज़ी करें, इमरान खान ने इन तमाम जो महाज थे इनके ऊपर एक तोड़ निकाल लिया कि अगर तुम हमारे जो इस्तीफ़े हैं उन्हें कबूल नहीं करोगे तो फिर ये कुछ होगा। क्योंकि अब से कुछ ही देर पहले एक ऐलान किया गया है ख्वाजा आसिफ साहब की तरफ से, और वो ये कहते हैं कि ज़रूरी नहीं कि किसी के कहने के ऊपर ही शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो जाकर एतमाद का वोट लें, वो ख़ुद से भी ले सकते हैं। बिल्कुल इसी तरह जिस तरह सेनेट के इलेक्शन के बाद आपको याद होगा खान साहब ने जाकर ख़ुद एतमाद का वोट लिया, तो ये हिकमत अमली भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और उनके इत्तेहादियों की तरफ से जो है वो अपनाई जा सकती है। लेकिन अगर स्पीकर कौमी असम्बली जो जायज़ा ले रहे हैं, जिन लोगों के इस्तीफ़े कबूल नहीं किए गए थे उनके इस्तीफ़ों को कबूल कर लिया जाए, यानी कुछ लोगों के इस्तीफ़े कबूल करके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो नंबर है मज़ीद कम कर दिया जाए, उस सूरत में जब खान साहब इस असम्बली में आ जाएंगे तो एक महाज के ऊपर खान साहब की ये कामयाबी इस तरह भी है क्योंकि अगर इस्तीफ़े कबूल कर लिए जाते हैं तो खान साहब तो कह रहे हैं कि हमारे कबूल करो इस्तीफ़े, ताकि नशिस्तें खाली होंगी और हम इस हुकूमत के ऊपर मज़ीद एक प्रेशर डाल सकेंगे। यानी 66% अगर मुल्क के अंदर इंतखाबात हो जाएं तो यकीनन ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जीत होगी। फिर पूरे मुल्क के अंदर इंतखाबात कराना आपकी मजबूरी बन जाएगा। अगर आपने अपनी मर्ज़ी से फिर कोई ख़ास नंबर पूरा कर लिया, यानी नंबरों पर इस्तीफ़े कबूल कर लिए, तो यकीनन ये फिर उस बयानी की जीत होगी, उस हिकमत अमली की जीत होगी जो खान साहब जिस हिकमत अमली से आगे बढ़ रहे हैं। कोई बात नहीं, जनरल बाजवा की डॉक्ट्राइन का सहारा लेना है, बाकियात मौजूद हैं आप लें, लेकिन हमारे पास जो ऑप्शंस मौजूद हैं हम अब इन ऑप्शंस के ज़रिए आपकी हुकूमत जो है वो गिराएंगे। व्यूअर्स, आज का हमारा शो था, अपने कमेंट से ज़रूर भेजिएगा। अगली वीडियो में आपके सामने कुछ हकाइक रखेंगे। एक ऑडियो मंजरेआम पर आई है, ये दो अहम शख्सियात कौन सी हैं जिनकी ये ऑडियो थी और ये किसके बारे में बात कर रहे हैं, और हमारे खदशात और हमारी गुफ्तगू और जितने भी हमने इंकशाफात अपने इस प्लेटफॉर्म पे किए, आज इस ऑडियो में जो इंकशाफात किए गए उससे एक मोहर लग गई कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ का बुनियादी किरदार क्या है और वो किस किस्म की सियासत करते रहे हैं। व्यूअर्स, अपने कमेंट्स भेजिएगा, इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।